بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جس نے میرے سنت کو زندہ کیا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جس نے میرے سنت کو زندہ کیا اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.